नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, हामिद मीर साहब जो है वो पुराने साफ़ी हैं और कई दफ़ा इनकी पेशनगोइयाँ जो हैं वो बड़ी ज़बरदस्त साबित हुई हैं और दुरुस्त साबित हुई हैं। इसी तरह का ही नाज़रीन कराम एक पुराना प्रोग्राम है 2023 का, मसूद रज़ा साहब जो हैं उनके साथ इनका इंटरव्यू था। तो ये एक प्रोग्राम में इन्होंने कुछ पेशनगोइयाँ की हैं इमरान खान साहब के हवाले से। उस वक्त इमरान खान साहब को जो है वो जेल में डाल दिया जा चुका था और आइन में जो है वो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की कई हुकूमतुलियाँ भी हो चुकी थी। तो आइए ज़रा ये प्रोग्राम देखते हैं, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। क्या चेयरमैन तहरीक इंसाफ के पास ये ऑप्शन मौजूद है, जैसे कि नवाज शरीफ साहब के पास रहा, कि वो डील करें और मुल्क से बाहर चले जाएं, या ये तय हो चुका है, या ये नज़र आ रहा है, ये हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि ये इनकी सज़ाएं बढ़ती चली जाएंगी, तमाम केसेस में इनको सज़ाएं मिलेंगी, ना बाहर से कोई दोस्त मुल्क का सरबराह या कोई दोस्त मुल्क आएगा इनको बचाने के लिए, ये फेस करेंगे सब कुछ? देखें, मेरा जहाँ तक मेरी इन्फॉर्मेशन है, मैं तो एनालिसिस इस पे नहीं दे सकता। मैं तो अपनी जो इन्फॉर्मेशन है बतौर एक अखबार नवीस के, वो ये है कि अभी तक इमरान खान साहब को ना तो ये ऑफ़र की गई है कि आप पाकिस्तान से बाहर चले जाएं, ना ही किसी पाकिस्तान के दोस्त मुल्क ने या किसी भी मुल्क ने अभी तक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से रब्ता किया कि हम इमरान खान साहब को पाकिस्तान से ले जाना चाहते हैं। देखें, सबसे पहले जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को गिरफ्तार किया गया था तो उनके लिए तुर्की ने अप्रोच किया था जनरल ज़िया-उल हक से कि हम आपको गारंटी देते हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो 10 साल तक पॉलिटिक्स से आउट हो जाएंगे, आप इन्हें तुर्की भेज दें। लेकिन भुट्टो साहब ने वो डील नहीं की थी। तो उसके बाद फिर ये ऐसी डील जो है ये नवाज शरीफ साहब के साथ हुई थी, सऊदी अरब ने की थी। लेबनान के वज़ीर आज़म थे रफ़ीक हरेरी, उनके ज़रिए, और फिर बाद में उनके बेटे के ज़रिए। तो उन्होंने ये ज़रूर डील करने की कोशिश की थी। लेकिन इमरान खान साहब जो है उनके साथ तो जो सऊदी अरब का जो शाही ख़ानदान है उसके ऐसे ताल्लुकात नहीं है, और ना ही यूएई के शाही ख़ानदान के कोई ऐसे ताल्लुकात हैं, और तुर्की की भी कोई ऐसे ताल्लुकात नहीं है। तुर्की की जो हुकूमत के सदर हैं और वज़ीर आज़म हैं वो तो शरीफ फैमिली के बहुत करीब हैं। और वैसे भी मैंने जब ये मीडिया में खबरें आई तो मैंने चेक किया था, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं। हाँ, एक बात मैं आपको कह सकता हूँ और इससे आप मुझसे इख्तलाफ भी कर सकते हैं। अगर कोई बैरूनी ताकत या कोई मुल्क हुकूमत पाकिस्तान से ये कहे कि जी आप इमरान खान को हमारे हवाले कर दें और वो 5 साल या 10 साल के लिए सियासत में नहीं आएंगे और आप हमारे साथ डील कर लें, तो जितना मैं इमरान खान को जानता हूँ वो ये डील नहीं करेंगे, वो कभी भी पाकिस्तान छोड़ के नहीं जाएंगे। और आप खुशफहमी कह लें या गलत फहमी कह लें, लेकिन जितना मैं उनको जानता हूँ उसकी बुनियाद पे मैं यही कह सकता हूँ कि जिद्दी आदमी है तो इतनी जल्दी जिद नहीं छोड़ेगा। और गालिबन यही उनकी सियासी स्ट्रेंथ है जो उनके पास बची है। अगर वो उन्होंने गिव अप कर दी तो शायद नहीं बचता कुछ। मीर साहब, अगले इलेक्शन कब होंगे ये तो सवाल हो ही रहा है। क्या इन इलेक्शन में आप तहरीक इंसाफ को कैसा देख रहे हैं, यानी कैसी तहरीक इंसाफ होगी जब भी होंगे इलेक्शन? देखें, आप बुरा ना मनाइएगा, मेरा मसला तहरीक इंसाफ नहीं है, मेरा मसला साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान भी नहीं है। मेरा मसला है आईन पाकिस्तान। मैं बार बार एक बात रिपीट कर रहा हूँ, काफ़ी दिनों से मैं रिपीट कर रहा हूँ कि ये 2023 है, 2023, 1973 में जो कॉन्स्टिट्यूशन बना था उसकी 50वीं सालगिरह का ये साल है। ये अगस्त के महीने में 50 साल पूरे हो गए हैं। तो आप क्या सबक दे रहे हैं हमारी नौजवान नस्ल को? क्या आप मैसेज दे रहे हैं कि आप 90 दिन में इलेक्शन नहीं कराएंगे तो इस आइन का आर्टिकल 224 किधर जाएगा? और अगर आप ये सब कुछ, ये 90 दिन का इलेक्शन नहीं करवा रहे, और इससे पहले आपने खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में भी 90 दिन में इलेक्शन नहीं करवाए, आइन पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी है। मेरा मसला कोई एक पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, ना ही मेरा मसला कोई सियासतदान है। मेरा मसला है आइन पाकिस्तान, और इस आइन के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी हर पाकिस्तानी शहरी का फर्ज है। और मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की भी ये जिम्मेदारी है कि वो इस आइन का तहफ़्फ़ुज़ करे। और मुझे उम्मीद है कि जिस तरह जनरल ज़िया-उल हक ने 1973 का आइन तोड़ा, ये आइन फिर बहाल हुआ, परवेज मुशर्रफ ने 1973 का आइन तोड़ा, ये फिर बहाल हुआ, तो आज भी इस आइन को तोड़ा जा रहा है। ये आइन वापस आएगा, बहाल होगा, लेकिन जिन लोगों को सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी या एक सियासतदान के साथ उनकी जाती या कबायली लड़ाई शुरू हो चुकी है, वो इस आइन की खिलाफवर्जी कर रहे हैं, उनका वही अंजाम होगा जो परवेज मुशर्रफ का हुआ। मीर साहब, हमने तो एक मरतबा ये रिपीट होते देखा, आपने तो कई मरतबा इस मामले को रिपीट होते देखा होगा।
جہاں آپ فرما رہے ہیں کہ یہ آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، یہ معاملہ کہاں جائے گا؟ تو وہی نہیں جائے گا جہاں کے پی اور پنجاب کے الیکشن کا معاملہ گیا، جہاں سپریم کورٹ کے فیصلے گئے، جب وہاں کچھ نہیں ہوا تو اب کیسے یہ سب کچھ ہو جائے گا، اور کیوں اتنی امید ہے آپ کو؟ دیکھیں، اس لیے کہ مسعود بھائی جب 1999 میں پرویز مشرف صاحب آئے تھے نا، تو اسی طرح کا ایک اس وقت بھی ایک خاموشی تھی، اور اس وقت کی جو اپوزیشن تھی اس نے بڑی پہلے اس کی حمایت کی، اور پھر نواز شریف صاحب جو ہیں وہ جیل چلے گئے، اٹک جیل چلے گئے نواز شریف صاحب، اور اس کے تقریباً 1-1.5 سال کے بعد وہ ڈیل کر کے پاکستان سے باہر چلے گئے۔ پھر آپ کو یاد ہوگا پھر 2002 میں ایک الیکشن ہوا تھا، اس میں مسلم لیگ کاف کی حکومت آ گئی، اور جو قومی اسمبلی تھی وہاں پہ تو مسلم لیگ نون جو ہے وہ بس اس کی 17-18 سیٹیں تھیں۔ تو پرویز مشرف صاحب کا خیال تھا کہ انہوں نے مسلم لیگ نون میں سے مسلم لیگ کاف نکال کے تو اس پارٹی کو ختم کر دیا، اور اس کے بعد وہ کافی سال تک پاکستان پہ حکومت کرتے رہے۔ لیکن الٹیمیٹلی پھر کیا ہوا؟ الٹیمیٹلی حالات نے پلٹا کھایا، وہی پرویز مشرف جو ہے اس کو مسلم لیگ نون نے پیپلز پارٹی کی مدد سے ڈرا دھمکا کے اس کی کہا تمہاری امپیچمنٹ کریں گے، اور وہ بیچارہ جو ہے اس نے 18 اگست 2008 کو استعفیٰ دے دیا، اور پریزیڈنٹ ہاؤس سے وہ چلے گئے، کبھی بیرون ملک گئے، پھر واپس آئے، پھر ان کا انتقال ہو گیا، اور اس دوران ان پہ آئین سے غداری کا مقدمہ بھی چلا۔ وہ مقدمہ ابھی تک اپنے انجام کو نہیں پہنچا، اور جو اس دوران میں ایک 18ویں ترمیم ہوئی نا، سب جماعتوں نے مل کے ایک 18ویں ترمیم کی، اس 18ویں ترمیم نے جو آرٹیکل 6 ہے آئین پاکستان کا، اس میں یہ قدغن لگا دی ہے کہ اب کوئی ہائی کورٹ یا کوئی سپریم کورٹ کسی بھی غیر آئینی اقدام کی توثیق نہیں کر سکتی۔ تو یہ جتنے بھی یہ غیر آئینی اقدامات ہو رہے ہیں نا آج کل، اور اس سے بھی زیادہ آپ کر کے دیکھ لیں، یہ 18ویں ترمیم کے بعد پابندی لگ چکی ہے کہ آپ توثیق نہیں لکھ کروا سکتے کسی بھی عدالت سے۔ تو ٹھیک ہے، قومی اسمبلی نے اور سینٹ نے قانون پاس کر دیے، صدر نے اس پہ دستخط بھی کر دیے، لیکن آپ نے دیکھ لیا نا سپریم کورٹ نے ایک جو قانون ہے وہ تو واپس بھیج دیا نا، اس کو تو اڑا دیا نا۔ تو آپ دیکھتے جائیں، مجھے بڑی امید ہے کہ آئین پاکستان جو ہے یہ اس کے تحفظ کی ذمہ داری جو ہے وہ ہر پاکستانی شہری پہ بھی ہے اور سپریم کورٹ پہ بھی ہے۔ تو دیر ہوگی لیکن اندھیر نہیں ہوگی۔ دیکھیں، اس لیے کہ مسعود بھائی جب 1999 میں پرویز مشرف صاحب آئے تھے نا، تو اسی طرح کا ایک اس وقت بھی ایک خاموشی تھی، اور اس وقت کی جو اپوزیشن تھی اس نے بڑی پہلے اس کی حمایت کی، اور پھر نواز شریف صاحب جو ہیں وہ جیل چلے گئے، اٹک جیل چلے گئے نواز شریف صاحب، اور اس کے تقریباً 1-1.5 سال کے بعد وہ ڈیل کر کے پاکستان سے باہر چلے گئے۔ پھر آپ کو یاد ہوگا پھر 2002 میں ایک الیکشن ہوا تھا، اس میں مسلم لیگ کاف کی حکومت آ گئی، اور جو قومی اسمبلی تھی وہاں پہ تو مسلم لیگ نون جو ہے وہ بس اس کی 17-18 سیٹیں تھیں۔ تو پرویز مشرف صاحب کا خیال تھا کہ انہوں نے مسلم لیگ نون میں سے مسلم لیگ کاف نکال کے تو اس پارٹی کو ختم کر دیا، اور اس کے بعد وہ کافی سال تک پاکستان پہ حکومت۔ جی ناظرین کرام، آپ نے پروگرام دیکھا، اور جیسا آپ نے دیکھ لیا کہ احمد میر صاحب نے آج سے 3-4 مہینے پہلے، یا غالباً یہ کوئی 9واں یا 10واں مہینہ تھا، مسعود رضا صاحب کا پروگرام یہ دنیا نیوز پہ کرتے ہیں، تو اس میں مسعود رضا صاحب نے جو سوال کیا تھا کہ جی آپ جو ہے عمران خان صاحب کو کیا دیکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ کوئی ڈیل ہوگی، یا کوئی ان کو باہر سے کوئی ملک آئیں گے جس طرح نواز شریف کے ساتھ ہوا گزشتہ اتوار میں، تو احمد میر صاحب نے بالکل اس کا صاف اور ستھرا جواب یہ دے دیا کہ جتنا میں عمران خان صاحب کو جانتا ہوں، یا جتنا غیرت مند وہ آدمی ہے، یا انہوں نے لفظ ضدی استعمال کیا لیکن میں غیرت مند استعمال کرتا ہوں، کہ گزشتہ اتوار میں جو ہے وہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ سعودی عرب کے کہنے پہ جدہ بھی چلے گئے، پھر اور کئی جو ہیں لوگ آگے ان کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے، کئی ممالک نے ڈیل بھی کی۔ تو ناظرین کرام، یہ ڈیلیں یا یہ جو سہولتیں ہیں یا جو کچھ بھی ہوتی ہیں، یہ چیزیں اسی وقت دی جاتی ہیں کہ جب آپ کو کوئی پرسنلی چیزیں جو ہیں وہ آپ نے کسی سے گین کرنی ہو، یا کوئی پرسنل جو مفادات ہیں وہ ہوتے ہیں ملکوں کے درمیان بھی، اور بادشاہوں کے درمیان بھی، اور وزیر اعظموں کے درمیان بھی ہوتے ہیں، تو نہیں تو باقی نواز شریف صاحب کا جو سٹیچر ہے وہ اتنا نہیں ہے کہ ان کو کوئی ایک سٹیٹس مین کے طور پر جو ہے وہ لوگ اٹھا کر یہاں سے لے گئے ہوں، بچا کر لے گئے ہوں۔ یعنی اگر ذوالفقار علی بھٹو کو جو ہے وہ اگر کوئی نہیں بچا سکا،
جب ایک ڈکٹیٹر نے ان کو پھانسی دی، تو میرا نہیں خیال کہ نواز شریف جیسے آدمی کو کوئی جو ہے وہ بڑا ایک اسٹیٹس مین سمجھ کے یہاں سے لے جاتا ہوگا. ان کی آپس میں ڈیلیں ہوتی ہیں. تو بہرحال ناظرین کرام، احمد میر صاحب نے جو ہے وہ آپ کو پوری کی پوری سچویشن بتائی، اور انہوں نے جو عمران خان صاحب کے بارے میں جو پریڈکشن کی، وہ پریڈکشن بالکل صحیح درست ثابت ہو رہی ہے. اور ناظرین کرام، جو انپریڈکٹیبل لوگ ہوتے ہیں، جن کا آج اور کل اور، تو ان کو لیڈرشپ جو ہے وہ کرنی جو ہے وہ ان کے لیے مشکل ہوتی ہے. اور عمران خان صاحب جو ہیں ابھی تک ڈٹے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ العزیز مستقبل میں بھی ڈٹے رہیں گے. ناظرین کرام، ایک آدمی ہے الیکشن میں جو ہے اس کو ہر طرح سے زگ پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے، انتخابی نشان چھین لیا گیا، یعنی ہر طرح سے جو ہے نواز شریف کی سہولت کاری کی جا رہی ہے. یعنی ہاتھ پیر باندھ کے عمران خان صاحب کو جو ہے وہ نواز شریف کے آگے ڈال دیا گیا ہے کہ اس کو جس طرح چاہے تم مقابلے میں ہرا دو. تو ناظرین کرام، پھر بھی مقابلہ جاری ہے. تو امید ہے عوام جو ہے وہ عمران خان صاحب کا ساتھ دے گی اس مقابلے میں. اور الیکشن میں ضرور حصہ لیجیے. آپ سے میری یہ گزارش رہتی ہے، الیکشن میں ضرور حصہ لیجیے، چاہے کسی بھی جماعت کو ووٹ دیں، لیکن الیکشن میں ضرور حصہ لیجیے. ناظرین کا ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.